बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। आज 3 अगस्त 2021 है और आज दिन है मंगल का। इस वीडियो के अंदर अफ़गानिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल, अफ़गानिस्तान से मुताल्लिक़ नई खबरें, नई अपडेट्स और मालूमात आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन, अफ़गानिस्तान का सूबा हलमंद और सूबा हरात रात तक मैदान जंग बना रहा है। पूरी रात यहाँ पर झड़पें हुई हैं, लड़ाई हुई है और काबुल फ़ौज के इजाफी दस्ते रात के अंधेरे में काबुल से मज़ीद पहुँचाए गए हैं। सूबा हलमंद के अंदर सूबा हलमंद का मरकज़ी शहर लश्करगाह है, जहाँ पर पिछले 4 रोज़ से शदीद लड़ाई जारी है और हरात के अंदर 6 रोज़ से लड़ाई जारी है। और इस लड़ाई के अंदर तालिबान का पलड़ा अगरचे भारी है, लेकिन काबुल फ़ौज की इतनी ज़्यादा नफरी पहुँचाई गई है कि इससे पहले कहीं और पर इतनी ज़्यादा नफरी नहीं देखी गई थी। जितना ज़ोर है, जितनी ताकत है काबुल के पास है, वो सारी ताकत सूबा हलमंद के अंदर, सूबा हरात के अंदर लगाई जा रही है। और अफ़गान तालिबान भी सूबा हलमंद और हरात पर फोकस किए हुए हैं। नाज़रीन, सूबा हलमंद के ऊपर अफ़गान तालिबान ने कल भी फतूहात हासिल की थी और रात के वक्त भी अफ़गान तालिबान को बड़ी फतूहात मिली हैं। इस हवाले से सूबा हलमंद का जो मरकज़ी चौक है, वहाँ पर तालिबान ने कब्ज़ा करके इस्लामी इमारत का झंडा भी लहराया है। इस वक्त आप हमारी स्क्रीन पर यह तस्वीर देख रहे हैं, ये सूबा हलमंद के मरकज़ी शहर लश्करगाह की है, जहाँ का मरकज़ी चौक है, जहाँ पर तालिबान ने इस्लामी इमारत का झंडा लहराया है। अफ़गानिस्तान की सूबा हलमंद की अक्सर और बेशतर अहम इमारतें, सरकारी इमारतें तालिबान के कब्ज़े में चली गई हैं। तालिबान ने यहाँ के रेडियो स्टेशन पर, यहाँ के टीवी चैनल पर कब्ज़ा कर लिया है, यहाँ तक कि यहाँ के पुलिस हेडक्वार्टर पर और फौजी हेडक्वार्टर पर और दीगर बड़ी जगहों पर भी तालिबान का कब्ज़ा है। तो रात के वक्त अफ़गान तालिबान और काबुल फ़ौज में सूबा हलमंद के अंदर शदीद लड़ाई हुई है, झड़पें हुई हैं। अफ़गान तालिबान की जो कार्रवाइयाँ हैं सूबा हलमंद के अंदर लश्करगाह में, इसमें काबुल हुकूमत के 24 से फ़ौजी रात के वक्त हलाक हुए हैं, जबकि 19 गिरफ्तार हुए हैं और इसी तरह से असलहा और माल गनीमत भी मिला है, जबकि तालिबान के कुछ मुजाहिदीन भी ज़ख्मी हुए हैं। इसके अलावा नाज़रीन, सूबा हलमंद से काबुल हुकूमत के मज़ीद 30 फ़ौजी सरेंडर भी हुए हैं, जिन्होंने खुद हथियार डाले हैं। इसमें अफसरान भी शामिल हैं और दीगर एहलकार भी शामिल हैं। गुज़श्ता रोज़ भी 70 से ज़ायद काबुल फ़ौजी हलमंद के अंदर हथियार डालकर सरेंडर हुए थे। तो यूँ नाज़रीन, मजमूई तौर पर देखा जाए तो सूबा हलमंद के अंदर अफ़गान तालिबान का पलड़ा भारी है और रात के अंधेरे में जो काबुल फ़ौजी पहुँचाए गए हैं, उनकी तस्वीर आपको इस वक्त हमारी स्क्रीन पर नज़र आ रही होंगी। ये वो फ़ौजी दस्ते हैं जो इजाफी पहुँचाए गए हैं सूबा हलमंद के अंदर। तो जैसे कि मैं बता चुका हूँ कि सूबा हलमंद के अंदर इजाफी फ़ौजी दस्तों के आने के बाद मुकाबला और ज़्यादा टफ हो चुका है। ये बात नहीं है कि अफ़गान तालिबान को फ़तह नहीं मिल रही या अफ़गान तालिबान सूबा हलमंद को फ़तह नहीं कर सकते। यकीनन कर सकते हैं, जब उनको अल्लाह ताला ने 20 सालों के अंदर तमाम अफ़गानिस्तान से अमरीकियों का, नेटो का और 50 मुल्कों की ताकतों को शिकस्त देने का मौका दिया, तो कैसे सूबा हलमंद का मरकज़ी शहर तालिबान फ़तह नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए नाज़रीन, अफ़गान तालिबान के ज़राए कहते हैं कि एक ना एक दिन मुकम्मल सूबा तालिबान की गिरफ्त में होगा और सूबा हलमंद का मरकज़ है, जहाँ पर 10 किलोमीटर का इलाका है, जहाँ पर काबुल फ़ौजी हैं, ये भी तालिबान के कब्ज़े में चला जाएगा। इतलात तो ये भी हैं कि काबुल हुकूमत का जो गवर्नर है और इसी तरह से दीगर जो बड़े अफसरान हैं, वो सूबा हलमंद से फ़रार भी हुए हैं। तो बारह नाज़रीन, अब बात कर लेते हैं अफ़गानिस्तान के दूसरे सूबे हरात की, जहाँ के मरकज़ी शहर के अंदर गुज़श्ता 6 रोज़ से लड़ाई जारी है और यहाँ पर इस्माइल ख़ान नामी एक मलेशिया है, जिसकी उम्र 70 साल से ज़्यादा बताई जाती है और इसको अमरीका की जानिब से, नेटो की जानिब से और काबुल हुकूमत की जानिब से भरपूर सपोर्ट हासिल है। यहाँ तक कि भारत भी सपोर्ट कर रहा है। तो हरात के अंदर रात के वक्त बड़ी लड़ाई हुई है और सबसे अहम बात जो सुबह हरात के अंदर रात के वक्त देखने में आई है, वो ये है कि अफ़गान तालिबान के हक़ में लोग घरों पर निकले हैं, घरों की छतों पर चढ़कर उन्होंने नारे तकबीर, अल्लाह अकबर की सदाएं बुलंद की हैं और हरात के मरकज़ी शहरों के अंदर पूरी रात अल्लाह अकबर तालिबान के हक़ में नारे और तकबीरों की सदाएं सुनने में आती रही हैं। अब नाज़रीन, वो मुल्हिद और वो सेकुलर और लिबरल काबुल हुकूमत के लोग हैं जिनको अल्लाह अकबर पर यकीन भी नहीं है, जैसा कि अमरुल्लाह साले और उनके कारिंदे, ये लोग भी अब अल्लाह अकबर का नारा लगा रहे हैं और ये बातें कह रहे हैं कि दरअसल ये इस्माइल ख़ान के हक़ में नारे लग रहे हैं, ये तालिबान के हक़ में नारे नहीं लग रहे हैं। हालांकि नाज़रीन, ये गलत बात है, ये झूठ है। तालिबान के हक़ में वहाँ के लोग अप्रिशिएट कर रहे हैं, तालिबान मुजाहिदीन को खाने दिए जा रहे हैं, तालिबान मुजाहिदीन को वेलकम किया जा रहा
रہا ہے۔ تو ہرات کے اندر افغان طالبان نے بڑا فوکس کیا ہوا ہے۔ رات کے وقت صبح ہرات کے اندر بھی افغان طالبان کے ہاتھوں درجنوں کابل فوجی اور اسماعیل خان کے ملیشیا ہلاک، زخمی اور گرفتار ہوئے ہیں، اور کئی نے تو سرنڈر بھی کیے ہیں۔ تو اس اعتبار سے ہرات کے اندر بھی تابڑ توڑ حملے اور اسی طرح سے شدید جھڑپیں جاری ہیں، گھمسان کی لڑائی ہے، اور ہرات اور ہلمند کے اندر افغان طالبان کی فتوحات کا مقصد اگلا پڑاؤ طالبان کا کابل میں ہوگا، اور کابل کے مرکز کے اندر شدید لڑائی ہو سکتی ہے، اور کیپٹل کابل کو بھی طالبان جلد قبضہ کر سکتے ہیں۔ جبکہ ناظرین، امریکہ کی جانب سے طالبان کے نام پر وقفے سے صبح ہرات کے اندر اور اسی طرح سے ہلمند کے اندر بمباری ہوئی ہے۔ سب سے زیادہ بمباری ہلمند کے اندر ہوئی ہے، جس میں درجنوں نہتے شہری متاثر ہوئے ہیں، شہید ہوئے ہیں، بچے زخمی ہوئے ہیں، بچے شہید ہو گئے ہیں۔ رات کے اندھیرے میں سوئے ہوئے لوگوں پر بمباری سے درجنوں لوگ متاثر ہوئے ہیں۔ جس طرح سے غزہ میں اسرائیل نے بمباری کی تھی، اسی طرح سے کابل کے وحشی جنگی جہاز ہلمند کے اندر بمباری کر رہے ہیں۔ ناظرین، کل ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ صوبہ ہلمند کے اندر اور صوبہ ہرات کے اندر جو جنگی طیارے بمباری کر رہے ہیں، دراصل یہ بھارت کے جنگی جہاز ہیں، جنہوں نے افغانستان کی کابل فضائیہ کے جو جہاز تھے ان کی طرح کا کلر کر رکھا ہے، رنگ تبدیل کر کے یہ بدماشی کر رہے ہیں اور یہ درندگی کر رہے ہیں۔ افغان طالبان کے ذرائع نے کنفرمیشن دی ہے کہ بھارت کے جنگی جہازوں کی بمباری سے لوگ متاثر ہو رہے ہیں، اس کا بدلہ ضرور لیا جائے گا۔ تو وقفے سے امریکہ بمباری کر رہا ہے۔ امریکہ کا CNN جو مشہور میڈیا نیٹ ورک ہے، اس نے بھی رپورٹ لکھی ہے، اور اسی طرح سے دیگر امریکی ذرائع ابلاغ پر بھی خبریں اور رپورٹیں نشر ہو رہی ہیں کہ امریکہ وحشیانہ بمباری کر رہا ہے، لیکن افغان طالبان اہم عمارتوں پر قبضہ کر کے، مرکزی شہروں پر قبضہ کر کے اس بات کا اعلان کر چکے ہیں کہ وہ جلد کابل پر بھی قبضہ کر لیں گے۔ تو یہ امریکہ کی درندگی ہے۔ انسانی حقوق کے ادارے اس پر خاموش ہیں کہ کس طرح سے بچوں کو، نہتے لوگوں کو زخمی کیا جا رہا ہے اور ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ طالبان کے ذرائع نے بھی اس کی شدید مذمت کی ہے۔ بہرحال ناظرین، اب بات کر لیتے ہیں کچھ دیگر خبروں کی۔ اس میں ناظرین، صوبہ زابل ہے، یہاں کا مرکزی جو شہر ہے قلات، یہاں پر طالبان نے بڑا حملہ کیا ہے، جس میں 13 کابل فوجی ہلاک ہوئے ہیں اور کئی زخمی ہوئے ہیں۔ بھاری اسلحہ مال غنیمت کے طور پر طالبان کو ملا ہے۔ صوبہ پروان کے اندر بھی طالبان نے رات کے کارروائی کی ہے، جس کے نتیجے میں کابل حکومت کے 26 فوجی ہلاک اور زخمی ہوئے ہیں، اور 6 چیک پوسٹیں طالبان نے فتح کر لی ہیں۔ اسلحہ اور مال غنیمت طالبان کو صوبہ پروان کے ڈسٹرکٹ قلات سے بھی حاصل ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین، صوبہ جوزجان جو جنرل دوستم کا مرکزی شہر بھی ہے، شبرغان علاقہ ہے یہاں کا جوزجان کا، یہاں پر رات کے وقت شدید لڑائی ہوئی ہے، جھڑپ ہوئی ہے، جس میں 9 کابل فوجی ہلاک ہوئے ہیں، 15 کابل فوجی زخمی ہوئے ہیں۔ طالبان ترجمان نے یہ خبر نشر کی ہے، اور ایک مجاہد بھی طالبان کا شہید ہوئے ہیں، جبکہ 2 مجاہد زخمی ہوئے ہیں۔ طالبان نے بہرحال شبرغان کے اندر کابل فوج کو شکست دے دی اور ان کی چیک پوسٹوں پر قبضہ کر لیا ہے، اور 3 ٹینک بھی حاصل ہوئے ہیں اور دیگر اسلحہ بطور مال غنیمت طالبان کو ملا ہے۔ تو یہ افغان طالبان کی رات کے وقت بڑی کارروائیاں ہیں جو زابل کے اندر، پروان کے اندر، جوزجان کے اندر سامنے آئی ہیں۔ اس کے علاوہ ننگرہار کے اندر سے بھی اور غزنی کے اندر سے اور خوست کے اندر سے بھی طالبان کی لڑائی سامنے آ رہی ہے کہ انہیں کامیابیاں ملی ہیں، فتوحات ملی ہیں۔ تو افغان طالبان نے جو پہلا مرحلہ تھا اس جنگ کا، اس میں جو سرحدی شہر تھے ان پر قبضہ کیا، اور پھر اگلے مرحلے کے اندر افغان طالبان نے جو مرکزی شہر ہیں ان کا پڑاؤ کیا ہے۔ تو اس وقت افغان طالبان کا جو فوکس ہے وہ ہلمند کی اور ہرات کی فتح پر لگا ہوا ہے، اور پھر اس کے بعد جو اگلا مرحلہ ہوگا وہ انشاءاللہ طالبان کے بقول وہ جو کابل ہے کیپٹل، اس کی طرف طالبان مارچ کریں گے، پیش قدمی کریں گے۔ اگرچہ کابل صوبے کے اندر طالبان کا پڑاؤ ہے، پیش قدمی وہاں بھی جاری ہے، لیکن بہرحال طالبان اپنی کارروائیوں کو حکمت عملی کے ذریعے سے مانیٹر کر رہے ہیں، ہینڈل کر رہے ہیں۔ اس کے مقابلے میں ناظرین، کابل حکومت کی ڈیفنس منسٹری نے بھی مختلف بڑے دعوے کیے ہیں جو مضحکہ خیز ہیں اور عموماً جھوٹ پر مبنی ہوتے ہیں۔ کابل حکومت کی ڈیفنس منسٹری کا ٹویٹر اکاؤنٹ اگر چیک کیا جائے تو وہاں پر ہمیں یہ دیکھنے کو مل رہا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران جو کابل فضائیہ کی وحشیانہ بمباری ہے، آپریشن ہے، اس میں طالبان کے 200 سے زائد مجاہدین کو شہید کرنے کا دعویٰ کیا گیا ہے۔ کل بھی 600 طالبان کو شہید کرنے کا دعویٰ کیا گیا تھا، اور آج مزید 200 سے زائد طالبان کو شہید کرنے کا دعویٰ کیا گیا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ اگر روزانہ 400-500 مجاہدین شہید ہوتے ہیں تو مہینے کے اندر 15,000 سے زائد مجاہدین اگر شہید کر دیے جاتے ہیں یا زخمی کر دیے جاتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ طالبان کی طاقت ٹوٹ جانی چاہیے، لیکن طالبان پھر بھی جیت رہے ہیں اور کابل حکومت ہار رہی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ کابل
دارالحکومت جھوٹ بولتی ہے۔ تو بہرحال ناظرین کرام، افغانستان کے حوالے سے اب تک کی تازہ ترین اپڈیٹس تھی جو آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں۔ اس حوالے سے جو آپ کی رائے ہو کامنٹ کے ذریعے سے ضرور پہنچایا کریں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ٹویٹر اکاؤنٹ دنیا میرے آگے اور غلام نبی مدنی ان دونوں کو فالو کر لیں۔ وہاں پر آپ کو لمحہ بلمحہ افغانستان کی صورتحال دیکھنے کو مل سکتی ہے جو شاید یوٹیوب پر آپ نہ دیکھ پائیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔